الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها وقال الرسول صلى الله عليه وسلم اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة أو أشد وصححها وبارك لنا في ثمرتنا ومدنا وصاعنا وانقل حماها إلى الجحفة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. پچھلے جمعے میں مدینہ منورہ کے حوالے سے کچھ مختصر سی تاریخ عرض کر دی گئی تھی کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دکھایا گیا کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور اسلام کا عملی مرکز مکے سے منتقل ہو کر کسی اور کوئی اور علاقہ بننے والا ہے. آپ کو دکھایا گیا بحرین, آپ کو دکھایا گیا قنصرین, اور آپ کو دکھایا گیا مدینہ. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتخاب مدینہ کا فرمایا. میں نے عرض کیا تھا کہ چونکہ مدینہ نے اسلام کا عملی مرکز بننا تھا, اسلامی دنیا کا دارالخلافہ بننا تھا, اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی بعثت سے قبل ہی ایسا سامان اللہ تعالیٰ نے مہیا فرما دیا تھا کہ جس سے آپ کا ایک خونی رشتہ مدینے والوں سے قائم ہو گیا تھا. آپ کے پردادا حضرت ہاشم آپ کے خاندان کی نسبت ہی ان کی طرف ہے. بنو ہاشم کی ایک شادی مدینے میں ہوئی تھی بنو نجار کے قبیلے کی ایک خاتون سے جن کا نام سلمہ تھا. انہی کے بطن سے ایک باصلاحیت بچہ پیدا ہوا جس کا نام شیبہ رکھا گیا, اور 8 سال تک وہ بچہ یہیں رہا, اور 8 سال کے بعد حضرت ہاشم کے بھائی مطلب کو جب اطلاع ہوئی تو وہ مدینے آئے اور اپنے بھائی کو ساتھ لے کے چلے گئے مکہ, اور بعد میں مطلب جو عبد المطلب کے نام سے معروف ہوئے انہوں نے بڑا نام پیدا کیا. عبد المطلب کے نام سے ہم سب ہی جانتے ہیں انہیں. تو عبد المطلب کی ولادت, آپ کی پیدائش بھی مدینے میں ہوئی تھی, اور آپ کا جو بچپن 8 سال کا بچپن وہ بھی مدینے میں گزرا تھا. یوں جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پردادی کا تعلق مدینے سے ہے.
اور آپ کے دادا محترم عبد المطلب کا بچپن بھی مدینے میں گزرا، یعنی ان کی جو پیدائش کی زندگی ہے، ابتدائی زندگی ہے، وہ مدینے میں گزری تھی۔ آپ کے والد محترم حضرت عبداللہ، عبد المطلب کے 10 بیٹے تھے۔ عبد المطلب نے نظر مانی، منت مانی کہ میرے سامنے اگر یہ سب کے سب جوان ہو جائیں گے تو میں اللہ کی رضا کے لیے اپنے ایک بیٹے کی میں قربانی دوں گا۔ اور اللہ تعالیٰ کے تقرب کا زمانہ جاہلیت میں یہ ایک ذریعہ ہوتا تھا کہ بہت بڑی منت جو مانی جاتی تھی، ظاہر ہے جس عمل میں جتنی زیادہ قربانی ہوتی ہے اتنا زیادہ اسے مقبول ترین عمل سمجھا جاتا ہے، تو زمانہ جاہلیت کے اندر سب سے مقبول ترین عبادت جو تصور کی جاتی تھی وہ اپنی کسی محبوب ترین اولاد کی قربانی دینا، ان کو اللہ کی راہ میں ذبح کرنا، اس کی جان کا نذرانہ پیش کرنا۔ منت پوری ہوئی، 10 کے 10 بچے ان کی موجودگی میں ان کے جیتے جی جوان ہوئے۔ عبد المطلب کعبے کے مجاور کے پاس پہنچتے ہیں، 10 بیٹوں کے نام تیروں پہ لکھے جاتے ہیں، پورا نکالا جاتا ہے، پورا نکلتا ہے عبداللہ کے نام پہ۔ ان کی چاہت ہوتی ہے کہ کسی اور بیٹے کے نام نکلے، لیکن نکلتا ہے عبداللہ، جو سب سے چھوٹے صاحبزادے ہیں ان کے نام نکلتا ہے۔ عبد المطلب تیار ہو جاتے ہیں، لیکن جب بہنوں کو بھائیوں کو پتہ چلتا ہے سب رونے لگتے ہیں۔ عبد المطلب سے کہا جاتا ہے، وہاں کے جو رؤسا سرداران مکہ تھے، انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کریں کہ حضرت عبداللہ کے ساتھ 10 اونٹوں کو ملا دیں اور قرآن ڈال دیں۔ اونٹوں کے نام اگر قرآن نکلے گا تو 10 اونٹ ذبح کیجئے گا، ورنہ حضرت عبداللہ کی قربانی دے دیجئے۔ قرآن ڈالا گیا، اتفاق سے بجائے 10 اونٹوں کے نام قرآن نکلنے کے حضرت عبداللہ کے نام قرآن نکلا۔ دوبارہ سے اصرار ہوا کہ جی 10 اور بڑھا دیجیے، 20 کیے گئے، پھر بھی قرآن حضرت عبداللہ کے نام نکلا۔ اس طرح 30 40 50 کرتے کرتے جب 100 اونٹ تک تعداد پہنچی، ایک طرف 100 اونٹ ہیں اور ایک طرف حضرت عبداللہ ہے۔ قرآن ڈالا گیا، اب جو قرآن نکلا تو وہ اونٹوں کے نام نکلا، یعنی حضرت عبداللہ قربان ہونے سے بچ گئے۔ لیکن 100 اونٹوں کی قربانی اللہ کی راہ میں دینا یہ بھی بہت بڑی قربانی تھی۔ حضرت عبد المطلب نے 100 اونٹوں کا انتظام فرمایا اور سب کے سب اللہ کی راہ میں قربان کیے گئے، اور اس طریقے سے حضرت عبداللہ اللہ کی راہ میں زمانہ جاہلیت کے طریقے پر قربان ہونے سے بچ گئے۔ اس وقت ان کی عمر کوئی 17-18 سال تھی۔ حضرت عبد المطلب کو بڑی خوشی تھی، خاندان والوں کو بھی بڑی خوشی تھی۔ اسی خوشی کے اظہار میں خیال پیدا ہوا کہ حضرت عبداللہ کی شادی کروا دی جائے، اور یوں جیسے آپ جانتے ہیں کہ حضرت آمنہ سے آپ کی بیاہی ہوئی، اور شادی کے کچھ دن یا کچھ مہینے گزارنے کے بعد حضرت عبداللہ تجارتی غرض سے سفر پہ نکلے، مدینے کے راستے سے شام کے سفر کا ارادہ تھا، جاتے ہوئے یا واپس لوٹتے ہوئے، وہاں بیمار ہوئے، دونوں روایات ہیں، وہاں بیمار ہوئے اور بیماری اس شدت کی تھی کہ جانور نہ ہو سکے،
اور اسی بیماری میں اللہ کو پیارے ہو گئے. اور حضرت عبداللہ مدینہ منورہ میں ہی مدفون ہوئے. کافی عرصے کے بعد خاندان والوں کو پتا چلا اور حضرت آمنہ اس وقت حمل سے تھی. شوہر کے قبر کی زیارت کے لیے جا نہیں سکتی تھی. زمانہ گزرتا گیا حتیٰ کہ جب جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کے ہوئے, حضرت آمنہ نے اجازت چاہی کہ مدینے جا کر اپنے شوہر محترم کی قبر کی زیارت کر لی جائے. مورخین حضرت آمنہ کے مدینے جانے کے سفر کو بعض ننیال سے, کیونکہ آپ کا ننیال آپ کی پردادی وہیں سے تھی, لیکن مورخین کہتے ہیں کہ یہ کوئی اتنی بڑی اتنا قریب ترین رشتہ نہیں تھا کہ مکے سے پیدل سفر مدینے کا کیا جائے. اس لیے زیادہ جو غالب معلوم ہوتا ہے وہ یہ کہ اپنے شوہر محترم سے محبت کے اظہار, تعلق کے اظہار کے طور پر حضرت آمنہ نے یہ سفر, پیدل سفر انہوں نے انجام دیا. مدینے میں بنو نجار کے ہاں, بنو عدی اور بنو نجار کے ہاں حضرت آمنہ نے 1 مہینے کی سکونت اختیار کی. جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر چونکہ 6 سال تھی, اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ ہجرت فرمائی تو مدینے کو, مدینے میں اپنے لیے اپنائیت کا ایک ماحول پایا. آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, روایات میں آتا ہے کہ آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ ایک دفعہ بنو عدی کے منازل پہ گزرے تو آپ نے فرمایا کہ میری والدہ محترمہ اس والے مکان میں آپ رکی تھی, اور یہ یاد فرما کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو امٹ پڑے. پھر ایک تالاب تھا, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جانتے ہو میں نے تیراکی کہاں سیکھی تھی؟ میں نے تیراکی جو ہے وہ اس تالاب میں سیکھی تھی. میں گھر سے نکل کر اکثر گرمی میں اس تالاب میں آ کر تیرتا تھا, نہاتا تھا, اور نہاتے نہاتے میں نے تیراکی سیکھ لی تھی. پھر آپ نے ایک میدان کی طرف, ایک صحن کی طرف اشارہ فرمایا اور فرمایا جب میں بچہ تھا تو میں ایک بچی کے ساتھ کھیلا کرتا تھا, اس بچی کا نام انیسہ تھا. میں اس صحن میں اور اس میدان میں اس بچی کے ساتھ گھروندے بناتا تھا, کھیلا کرتا تھا. حضرت آمنہ نے سکونت یہاں یا رہائش انہوں نے 1 مہینے کی اختیار فرمائی. اس کے بعد اپنی کنیز کے ساتھ ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ انہوں نے مکے کی طرف واپسی کی, اور دوران سفر ابوا کے مقام پر حضرت آمنہ شدید علیل ہوئی, بیمار ہوئی, بیمار پڑ گئیں, اور اسی بیماری میں اللہ کو پیاری ہو گئی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حج کا سفر فرما رہے تھے اور ایک روایت میں کہ فتح مکے سے واپسی پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ابوا کے مقام پہ پہنچے تو وہ بچپن کی دل خراش یادیں آپ کی تازہ ہوئی. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اجازت بھی دے دی کہ اپنی والدہ محترمہ کی قبر کی زیارت بھی کر لی جائے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زیارت فرمائی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دل خراش یادوں اور اپنی والدہ محترمہ کی قبر کی زیارت کی وجہ سے اس قدر روئے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی بے چین ہو گئے.
ظاہر ہے ایک بچہ ہے وہ بھی سفر میں ہے, عمر 6 سال ہے, اور سامنے ایک ہی سہارا ہو والدہ محترمہ اور وہ تڑپ رہی ہو تکلیف کی وجہ سے, اور پھر انتقال کے بعد اب تدفین کا مسئلہ ہے, واپسی کا مسئلہ ہے, وہاں کوئی پرسان حال نہ ہو, کوئی اس کو بلا رہے ہیں تو اس کو بلا رہے ہیں کہ کسی طریقے سے تدفین عمل میں آئے. اور تدفین کے بعد حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو مکے تک پہنچایا. ان تفصیلات کے عرض کرنے کا جو میرا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ مدینے سے رشتہ آپ کا, نسبی رشتہ, اپنائیت کا رشتہ, رہائش کا رشتہ, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے بہت پہلے قائم ہو چکا تھا. اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ ہجرت فرمائی تو آپ نے مدینے کا ماحول اپنے لیے اجنبی نہیں بلکہ اپنائیت کا ماحول آپ نے محسوس فرمایا. اسی لیے مختلف علاقوں سے زمانے حج میں جو مختلف وفود آتے تھے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ توجہ مدینے کے وفود پہ دیتے تھے. ایک دفعہ آپ کو معلوم چلا کہ مدینے کے ایک بزرگ سردار سوید بن سامت جو زمانے جاہلیت میں شرک اور بدعت سے دوری کے حوالے سے معروف تھے, اور حضرت لقمان علیہ السلام کے متبع کے حوالے سے وہ عرب میں جانے جاتے تھے, جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا تو آپ ان کی زیارت کو تشریف لے گئے. آپ نے ان سے بات کی, انہوں نے کہا کہ جی جو باتیں آپ کر رہے ہیں اس طرح کی کچھ چیزیں میرے پاس بھی ہیں, اور حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی نسائے پہ مشتمل کچھ صحیفے انہوں نے دکھائے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی چند صورتیں اور چند آیتیں تلاوت فرمائی کہ جس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جو چیز تیرے پاس ہے وہ میری چیز سے بہت بہتر ہے. اور میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ قدرت کا کرشمہ دیکھیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے لیے زمانہ جاہلیت میں میدان پہلے سے ہموار کیا گیا تھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت ہے کہ اوس اور خزرج کے دوران کے درمیان جو ایک زبردست سالوں پہ مشتمل جو جنگ چلی تھی وہ جنگ بعاث کے نام سے یاد کی جاتی تھی. اس جنگ کے نتیجے میں اوس اور خزرج کے جتنے بڑے بڑے اور مشہور اور قابل سردار تھے وہ سب کے سب ختم ہو کے رہ گئے. مدینے میں اوس اور خزرج ان لوگوں کی زندگیوں کا صرف مقصد انتخاب ہوتا تھا کہ کسی طرح ہم دوسروں کو لے کر, ہم اوس پر یا خزرج والے سوچے تھے ہم اوس والوں پہ, یا اوس والے سوچے تھے ہم خزرج والوں پہ, کسی طرح غلبہ حاصل کریں. اور آپس کی ان چپکلشوں اور جھگڑوں کی وجہ سے, لڑائیوں کی وجہ سے ان کی حالت یہ ہو گئی تھی کہ یہ عملی طور سے یہود کے غلام ہو گئے تھے. یہود مدینے کی تجارت پر, مدینے کی معاشرت پر یہود کا قبضہ تھا, اور اوس اور خزرج کے لوگ ان کے پاس کام کرتے تھے صرف کھانے کے لیے کہ بس ہم آپ کے پاس پورے دن کام کریں گے, صرف ہمیں 2 وقت کا کھانا دیں گے. اور یہ بھی ہوتا تھا کہ کبھی قرضے کی ضرورت پڑتی تھی تو پیچھے تو کچھ ہوتا نہیں تھا, جائیداد تو ہوتی نہیں تھی, تو بچے کیا اپنی بیویاں تک کو یہود کے پاس گروی رکھتے تھے, اور ان کے اوپر ان کی دولت مندی اور مذہبی پیشوائی کا اثر ان پہ اس درجہ تھا کہ جن لوگوں کی اولادیں زندہ نہیں رہتی تھیں, یا جو منت مانتے تھے کہ ہماری اولاد ہو تو منت ماننے کے لیے وہ یہ کہتے تھے کہ جب بچہ پیدا ہوگا تو ہم اسے یہودی بنا دیں گے.
جب ان حالات کی وجہ سے جب اوس اور خزرج کے لوگ کہیں کے نہ رہے، ان بیچاروں کی حالت یہاں ہو گئی، یہاں تک ہو گئی تھی کہ مختلف قبائل کے پاس جا جا کے منتیں کرتے تھے کہ ہمیں اپنا حلیف بنا دیا جائے، لیکن عرب کا کوئی مشہور اور طاقتور قبیلہ اوس اور خزرج والوں کو حلیف بنانے پہ تیار نہ تھا. روایات میں آتا ہے کہ اوس کے کچھ سردار مکے میں اس لیے گئے تاکہ قریش والوں کو اس بات پہ راضی کر سکیں کہ وہ قریش کے لوگ اوس والوں کو اپنا حلیف بنائیں، تاکہ کسی طریقے سے انہیں پناہ حاصل ہو عرب کے کسی طاقتور قبیلے کے سہارے. لیکن کئی دنوں کے مذاکرات کے باوجود قریش والے ان کو حلیف بنانے پہ تیار نہ ہوئے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سردار سے آپ نے رابطہ فرمایا، ان کا نام ہے ایاس بن معاذ. آپ نے ان کو دعوت دی، اسلامی تعلیمات کے حوالے سے جو تفصیلات تھیں، چند آیتیں تو چند صورتیں آپ نے تلاوت فرمائی. ایاس بن معاذ نے اپنے وفد کے امیر سے کہا کہ جس چیز کی تلاش میں ہم مکے آئے تھے وہ چیز ہمیں مل گئی ہے، وہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اگر ان کے ہاتھ پر ہم بیعت کر لیں اور ان کو اپنے ساتھ لے کے چلے جائیں تو ہمارے سارے کے سارے مسئلے حل ہو جائیں. وفد کے جو سردار تھے ان کی سمجھ میں بات نہ آئی، اور اس طریقے سے یہ جو مذاکرات تھے وہ پایا تکمیل تک نہ پہنچے، اور یہ وفد ناکام ہو کر واپس لوٹ گیا. لیکن اس سے ایک بات جو مدینے میں پہنچی وہ یہ کہ پہلے سے یہود پہلے سے ہی کہتے تھے کہ ایک آخری نبی آنے والے ہیں جن کا مستقر مدینہ ہوگا، اور یہود جو پیشن گوئیاں اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو علامتیں بتاتے تھے، یہاں سے جانے والے مدینے سے جانے والے جو لوگ تھے وہ علامتیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں 100% موجود پاتے تھے. باضابطہ ملاقات جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینے کے سرداروں سے جو ہوئی، خزرج کے 6 سرداروں سے، یہ ہوئی تھی بعثت نبوی کے 10ویں سال. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعوت دی، آپ نے اپنی بعثت کے حوالے سے آپ نے تفصیلات دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ صورتیں تلاوت فرمائی. چونکہ پہلے سے انہیں علم ہو چکا تھا اور حالات کی وجہ سے پریشان بھی تھے، اس لیے بغیر حیل اور حجت کے وہ 6 کے 6 ایک ہی وقت میں ایک ساتھ مسلمان ہو. یہ ہے بعثت نبوی کے 10ویں سال، اور اسے بیعت عقبہ اولی نہیں، عقبہ ثانیہ وہ پھر اگلے سال ہوا، وہ ہے ہجرت کے 11ویں سال. یہ نبوت بعثت نبوی کے 11ویں سال. 11ویں سال پھر ان حضرات کی کوششوں سے جو حجاج کرام آئے تو ان میں کچھ اوس کے تھے کچھ خزرج کے تھے، اور یوں 11 سے 12 افراد مسلمان ہوئے، اور ان میں اسد بن زرارہ جو مشہور سردار ہیں وہ مسلمان ہوئے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ یا رسول اللہ، کوئی معلم، کوئی داعی، کوئی مبلغ آپ ہمارے ساتھ روانہ فرما دیں تاکہ ان کے ذریعے سے جو اسلام کا پیغام ہے ہم مدینے میں عام کر سکیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مصعب ابن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کے ساتھ روانہ فرمایا. ان کی کوششوں سے اسلام مدینے والوں کے گھر گھر تک پہنچ گیا، حتیٰ کہ اگلے سال
مسلمان تو بہت ہوئے تھے لیکن جتنے حجاج کرام آئے تھے ان میں سے 72 افراد نے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پہ بیعت فرمائی. یہ بیعت اسلام سے زیادہ موت پہ تھی. کہ آتا ہے برا بن معرور نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا, یا رسول اللہ, ہم اسلام پہ نہیں بلکہ موت اور حیات پہ بیعت کر رہے ہیں. ابو الحیثم نے اٹھتے ہوئے کہا کہ یا رسول اللہ, ہمارے یہود سے اور عرب کے مشرکوں سے تعلقات ہیں اسلام اور مسلمان ہونے کے بعد اور آپ کی تشریف آوری کے بعد, پھر ہمارے یہ سارے تعلقات دشمنیوں میں بدل جائیں گے, تو کیا جب آپ کو قوت و طاقت جب حاصل ہو تو کیا آپ ہمیں چھوڑ کے کہیں دوبارہ مکے تو تشریف نہیں لے آئیں گے؟ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا, تم مجھ سے ہو, میں تم سے ہوں, میری زندگی اور میری موت تم ہی کے ساتھ ہوگی. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عہد فرمایا, اور اس عہد کی پابندی کس طرح ہوئی یہ ہم سب جانتے ہیں. تو ان 72 افراد نے اسلام قبول کیا, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی جماعتیں بنائیں. جماعتوں کی تشکیل جیسے ہوتی ہے, ایک امیر, آپ نے 72 افراد پر 12 امیر بنائے, 12 ذمہ دار بنائے, اور یوں یہ ہے بعثت نبوی کے 12ویں سال. اب مورخین کرام عقبہ اولی کو وہ 6 افراد سے, عقبہ ثانیہ کو 12 افراد سے, لیکن اس میں کوئی نہیں, عموماً جو مشہور ہے وہ یہ ہے کہ ہجرت بعثت کے 11ویں سال جو 12 افراد مسلمان ہوئے تھے وہ بیعت عقبہ اولی ہے, جو 72 افراد مسلمان ہوئے تھے وہ بیعت عقبہ ثانیہ ہے, اور اس سے پہلے, ان سے بھی پہلے جو 6 خزرج کے جو سردار مسلمان ہوئے تھے انہیں صرف تعبیر کیا جاتا ہے بعثت نبوی کے 10ویں سال. یہ حضرات مسلمان میں اعلان فرما دیا کہ اب تمہارا جو مستقر ہے, تمہارا جو مرکز ہے امن کا, دعوت کا, تبلیغ کا, وہ مدینہ ہے. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا عام اعلان فرمایا, اور جتنے بھی طاقت رکھنے والے افراد تھے تمام کے تمام نے مدینے کی طرف ہجرت فرما لی, حتیٰ کہ آخر میں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے بھی ارادہ فرمایا کہ ہم بھی ہجرت کر لیں گے. تو عرض کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ مدینہ ایک پہلے تھا, پہلا بد امنی کا, مدینے کو جانا جاتا تھا بد امنی کے لحاظ سے, مدینے کو جانا جاتا تھا ایک وبائی شہر کے نام سے, مدینے کو جانا جاتا تھا آپس کے قتل و غارت کے نام سے, مدینے کو جانا جاتا تھا ایک ایسے شہر کے نام سے جہاں یہود کا تسلط تھا, جہاں عرب عملاً یہودیوں کے غلام تھے. مدینہ ایک ایسا شہر تھا جہاں کی تجارت پر, جہاں کے بازاروں پہ, معاشرتی حوالے سے بھی, سیاسی حوالے سے بھی, نجی اور اجتماعی حوالے سے بھی, جہاں یہود کا بھرپور اقتدار تھا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے مدینہ کیا بنا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محنت سے, آپ کی دعاؤں سے مدینہ وہ بنا کہ جو اسلام جو پھیلا ہے, دینی علوم کے جتنے مراکز ہیں, حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا جو اصل مرکز ہے وہ مکہ نہیں مدینہ ہے. ہمیں بات کے ادوار میں دعوت کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے, درس و تدریس کے حوالے سے اور اسلامی ترقیاتی سرگرمیوں کے حوالے سے ہمیں جو مقام اور اہمیت جو ہمیں مدینے کی ملتی ہے وہ ہمیں مکے سے نہیں ملتی, اس لیے کہ یہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر جو مدینہ الرسول کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اذان ہوگی, اذان کے بعد سنت ہے. اذان کے بعد سنت ہے. اذان کے بعد سنت ہے.